السلام علیکم ناظرین. انا ٹائم ارمجوت الجگوٹ کالونی کھارے رہنوس کہ اش رات 13 اگست 2025 سے رات دریائے حمزہ بڑا بے اسی کھاری کے ہی نے مکمل کھاری زمین اش عارضی ہن تسیتومی اس مکانی اس رس جباد آئینی سرکاری مشینری گبیلر پشیجن. تو ناظرین مکمل دریائے حمزہ بے پوری تم لپیٹ میں گنیگن. تو بس گورنمنٹ بالا افسر کٹ کو ذمہ دار شخص کٹ اسے ریکویسٹ ہن تو مہربانی تھے وہی اسے کھاری کم اگ کوشش اک گورنمنٹ یہ ہمت اک بن تو اسے عارضی بچت تو کوشش تو تھا تو اسے کھاری بہت ہی کی مشکلات مجا ہیں بس کافی تو اپنے مدد آپ تھے یس تھے بے ناکام بھی یس. تو اسے تقریباً 500-600 کنال عارضی ہن کیسر اسے مکانی ہن آلو زبینی ہن جنگلی ہن اور مختلف قسم پولٹری ہن. تو مکمل ہے کہ شمش ٹنگ اگر گورنمنٹ سے اسب رہنا تھی تو اسب جک مدد تک نہ تھی تو مکمل بے گھر بک بشنس. تو بس گورنمنٹ ریکویسٹ ہونس جوتل جگوٹ کالنی یوت طرف یو جوتل کمیٹی طرف یو تو اسے اسب ریکویسٹ ہیں محکمیہ آفات نوٹ ڈی سی صاحب چیف سیکرٹری صاحب اسب جک مدد تک تھے مطلب سے ہے یو کیا مدد بین کیا سے گورنمنٹ ہمت نے آیا اسب دان وئی اسے مدد تھوتا. تو 1988 روپے سالہ کچھ چونی آبادی ایک سنگنس کیسا اسو کوئی مزید زمین ناس تو جو تلے جارو مہربانی دنیور جارو مہربانی اسو ٹان کم عارضی پش رگن کیسر بس آبادی تھے مکانی دے تومی دے تم روزگار تھے بیانس. تو گورنمنٹ ریکویسٹ ہے اج بے آنے کو بغیر بھی بے جاب مزید اسو جک کون سہارا لجک بشنوش. تو گورنمنٹ بس فریاد تھونس اسے کھاری بچت اسے زمین بچت ہے اسے مدد ہے دعا اسے بس دعا تو بونس بس گورنمنٹ مزید بس پاکستان دعا تو بونس اسے مدد تھی تو سے بڑی مہربانی بھائی اسے حالات پاش ٹکا نے اسے تو مرونی اسے مکان ٹکا اسے ہم مکان اور اچھی دن پار بس پولٹری ہیں ہم سائڈ رسے گورنمنٹ مشینری ہیں شاید گورنمنٹ ہے کہ بھائی بجلی کھمبا ہے کہ ایک بڑی بلڈوزر رکھیں کیسے سن بھائی ٹچ بگن یا کو ٹھیکیدار رکھیں یا کو سے ہن تو گئے تو میں محفوظ تو وہی. تو یوتل جگوٹ کالونی طرف بس فریاد تھوڑا بس بہت مشکلات رہنس تو اسے نے مدد سے بڑی مہربانی بھائی شکریہ.